کرتا ہوں کہ حسین آئے ہیں فطرس کو یہ صدا آئی۔ متوجہ رہیے گا انشاءاللہ۔ تیسرا اور چوتھا مصرع ملاحظہ فرمائیے کہ حسین آئے ہیں فطرس کو یہ صدا آئی، غموں کے گھر سے نکل چل خوشی کے آنگن میں۔ اللہ اکبر۔ حسین آئے ہیں فطرس کو یہ صدا آئی، حسین آئے ہیں فطرس کو یہ صدا آئی، غموں کے گھر سے نکل چل خوشی کے آنگن میں، ہے آج تیسری شابہ ہے جنت خالی، بھرے ہوئے ہیں فرشتے علی کے آنگن میں۔ ہے آج تیسری شابہ ہے جنت خالی، ہے آج تیسری شابہ ہے جنت خالی، بھرے ہوئے ہیں فرشتے علی کے آنگن میں، کہ ہم بتائیں گے ثنائے آل میں کیا مل گیا۔ ملاحظہ فرمائیں کہ ہم بتائیں گے ثنائے آل میں کیا مل گیا، ہر عبادت کا مزہ مدحت میں یکجا مل گیا۔ ہم بتائیں گے ثنائے آل میں کیا مل گیا، ہر عبادت کا مزہ مدحت میں یکجا مل گیا۔ لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، ایک مصرع میں ہمیں پورا قصیدہ مل گیا۔ لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، ایک مصرع میں ہمیں پورا قصیدہ مل گیا کہ شہ کے گہوارے نے فطرس کے کیے پر روشن۔ مطلب پیش خدمت ہے، بطور خاص دیکھیں گے کہ شہ کے گہوارے نے فطرس کے کیے پر روشن، پہلے تاریخ تھا اب ہو گیا منظر روشن۔ شہ کے گہوارے نے فطرس کے کیے پر روشن، پہلے تاریخ تھا اب ہو گیا منظر روشن، جیسے ہی مسوہ شبیر کے گہوارے سے یک بیک ہو گیا فطرس کا مقدر روشن۔ اللہ اکبر۔ جیسے ہی مسوہ شبیر کے گہوارے سے یک بیک ہو گیا فطرس کا مقدر روشن، کہ 14 معصوموں کی الفت ہے ہمارے دل میں، رات دن رہتا ہے ایمان برابر روشن۔ 14 معصوموں کی الفت ہے ہمارے دل میں، 14 معصوموں کی الفت ہے ہمارے دل میں، رات دن رہتا ہے ایمان برابر روشن، کہ مسجدوں مسجدوں روشن ہے عبادت کے چراغ۔ شعر ملاحظہ فرمائے، مسجدوں مسجدوں روشن ہے عبادت کے چراغ، ان کو رکھے ہے اذان علی اکبر روشن۔ مسجدوں مسجدوں روشن ہے عبادت کے چراغ، ان کو رکھے ہے اذان علی اکبر روشن، کہ شام کا قصر اندھیروں میں ہے ڈوبا ڈوبا، شام کا قصر اندھیروں میں ہے ڈوبا ڈوبا، کربلا تیرے چراغات ہیں گھر گھر روشن۔ شام کا قصر اندھیروں میں ہے ڈوبا ڈوبا، کربلا تیرے چراغ آج ہے گھر گھر روشن۔ شیر ملاحظہ فرمائے بطور خاص، کربلا تیرے چراغ آج ہے گھر گھر روشن، کہ شہ کے ماتم کے نشاں خاک شفا عشق علی۔ ملاحظہ فرمائیے گا بھائی، شعر دیں گے کہ شہ کے ماتم کے نشاں، مسجدوں مسجدوں روشن ہے عبادت کے چراغ، ان کو رکھے اذان علی اکبر روشن، شام کا قصر اندھیروں میں ہے ڈوبا ڈوبا، کربلا تیرے چراغ آج ہے گھر گھر روشن، کہ شہ کے ماتم کے نشاں خاک شفا عشق علی، جانے کیا کیا ہے میری قبر کے اندر روشن۔ شہ کے ماتم کے نشاں، شہ کے ماتم کے نشاں خاک شفا عشق علی، جانے کیا کیا ہے میری قبر کے اندر روشن، کے پڑ گئے سارے کلاموں کے اجالے پھیکے، پڑ گئے سارے کلاموں کے اجالے پھیکے، جب سے کعبے میں ہوا سورہ کوثر روشن۔ پڑ گئے سارے کلاموں کے اجالے پھیکے، جب سے کعبے پہ ہوا سورہ کوثر روشن، تو کیوں نہ چوکھٹ پہ کرے شکر کا سجدہ فدوی، کیوں نہ چوکھٹ پہ کرے شکر کا سجدہ فدوی، فیض قسمت ہوئی شبیر کے در پر روشن۔ فیض قسمت ہوئی شبیر کے در پر روشن، کہ الفت کے مسلے پر جب بھی ہم مدح کی نیت کرتے ہیں، الفت کے مسلے پر جب بھی ہم مدح کی نیت کرتے ہیں، الفاظ نماز مدحت میں سبان کے شرکت کرتے ہیں۔ ملاحظہ فرمائے، اہل تشریف فرمائے اور شعراء اکرام کی خصوصاً توجہ کا طالب اس شعر پر، کہ الفت کے مسلے پر جب بھی ہم مدح کی نیت کرتے ہیں، الفاظ نماز مدحت میں سبان کی شرکت کرتے ہیں، اور شبیر کی محفل کی خاطر مداح جو ہجرت کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ شبیر کی محفل کی خاطر مداح جو ہجرت کرتے ہیں، ان کی اور ان کے گھر بھر کی عباس عبادت کرتے ہیں۔ نعرہ حیدری،
علی جناب مولانا محترم معظم مکرم نسیم عباس صاحب قبلہ سے گزارش ہے کہ وہ ڈائس پر تشریف لے آئیں، یہ ہمارے لیے شرف کی بات ہوگی. ان کی آمد پر ایک بلند ترین درود پڑھے پر محمد و آل محمد پر. ایک اور باوعدہ بلند صلوات پڑھے محمد و آل محمد قبلہ. کہ الفت کے مصلی پر جب بھی ہم مدح کی نیت کرتے ہیں، الفاظ نماز مدحت میں سب باندھ کی شرکت کرتے ہیں، شبیر کی محفل کی خاطر مدح جو ہجرت کرتے ہیں، ان کی اور ان کے گھر بھر کی عباس حفاظت کرتے ہیں کہ فطرس کو جو کل تک غار میں تھا شبیر نے آج آزاد کیا. ملاحظہ فرمائے، فطرس کو جو کل تک غار میں تھا شبیر نے آج آزاد کیا اور جھولے سے یہ پیغام دیا ہندور مصیبت کرتے ہیں. فطرس کو جو کل تک غار میں تھا شبیر نے آج آزاد کیا اور جھولے سے یہ پیغام دیا ہم دور مصیبت کرتے ہیں کہ مسجد سے مصلے سے لوگوں مت فرشی ادا پر طنز کرو. مسجد کے مصلے سے لوگوں مت فرشی ادا پر طنز کرو، تم عام عبادت کرتے ہو ہم خاص عبادت کرتے ہیں. مسجد کے مصلے سے لوگوں مت فرشی ادا پر طنز کرو، تم عام عبادت کرتے ہو ہم خاص عبادت کرتے ہیں. کہ مایوسی میں راہب جو چلا سرور نے بلایا اور کہا، فطرس کو جو کل تک غار میں تھا شبیر نے آج آزاد کیا اور جھولے سے یہ پیغام دیا ہم دور مصیبت کرتے ہیں. زغمہ شیر دیکھے، اور جھولے سے یہ پیغام دیا ہم دور مصیبت کرتے ہیں کہ مایوسی میں راہب جو چلا سرور نے بلایا اور کہا، تو ایک ہی بیٹا چاہتا ہے ہم ساتھ عنایت کرتے ہیں. اللہ اللہ. مایوسی میں راہب جو چلا سرور نے بلایا اور کہا، تو ایک ہی بیٹا چاہتا ہے ہم ساتھ عنایت کرتے ہیں کہ ہو ان کو مبارک آنکھوں سے جو روضہ سرور دیکھا ہے. جو لوگ کربلا کی زیارت کرائے ان کے لیے شیر ملاحظہ فرمائیں، کہ ہو ان کو مبارک آنکھوں سے جو روضہ سرور دیکھا ہے، ہم دور بھی ہیں مجبور بھی ہیں پر دل سے زیارت کرتے ہیں. ہو ان کو مبارک آنکھوں سے جو روضہ سرور دیکھائے، ہم دور بھی ہیں مجبور بھی ہیں. آخری شعر، ہم دور بھی ہیں مجبور بھی ہیں پر دل سے زیارت کرتے ہیں کہ جب وارث سرور آئے گا دنیا میں علم لہرائے گا. نوجوانوں شعر دیکھیں آخری، کہ جب وارث سرور آئے گا دنیا میں علم لہرائے گا، ان میں نہ کوئی بچ پائے گا جو بدعت بدعت کرتے ہیں. جب وارث سرور آئے گا دنیا میں علم لہرائے گا، ان میں نہ کوئی بچ پائے گا جو بدعت بدعت کرتے ہیں. کہ دشمن کے رواداروں کو کبھی ہم گھاس نہ ڈالیں گے فدوی مقتا، دشمن کے رواداروں کو کبھی ہم گھاس نہ ڈالیں گے فدوی. جس جس کو یہ مدحت کھلتی ہے ہم اس سے بھی نفرت کرتے ہیں.